السلام علیکم. یہ پہلے آپ نے کبھی نہیں دیکھا. ہاں ہمارے پاس ہے. یہ بھی ابھی کچھ کھانے آ رہے ہیں. اس کو میں زوم کرتا ہوں. یہ دیکھیں دو ہیں, اس کے ساتھ ایک اور ہے. یہ دیکھیں یہ والا زیادہ پیار ہے. ایک تو بھاگ گیا. یہ دیکھیں اس نے بھی کھانا کھانا تو پھر جانے. اس نے پیارا ہے یہ. ابھی دوسرا بھی اس کے ساتھ. ہاں یہ تو کچھ کھا رہے ہیں ادھر. ادھر بھی ایک ہے. ان کو چاول ڈالے ہیں وہ کھا رہے ہیں. اس کے ساتھ ہی بھی آ گیا. اب جوڑی ہے یہ دونوں کی. باغی